Now you can do it like this, take it to the left, or you can do it like that, and shake it to the right. All my ladies and my mans and my mans and all my ladies, all my ladies and my mans and my mans and all my ladies. You can do it like this, and shake it to the left, or you can do it like that, and shake it to the right. All my ladies and my mans and my mans and all my ladies, all my ladies and my mans and my mans and all my ladies. You can do it like this, and shake it to the left, or you can do it like that, and shake it to the right. All my ladies. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आपको गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट फॉर्ममेंट की जानिब से खुश आमदीद कहते हैं। जूनियर बोर्ड ऑफिस यूनिट नंबर 9 लतीफाबाद हैदराबाद में वाक़ है। हमारा इदारा गवर्नमेंट ऑफ सिंध टेक्निकल बोर्ड से मंजूर शुदा है, जो एस्टेटा सिंध टेक्निकल एजुकेशन एंड वोकेशनल ट्रेनिंग अथॉरिटी के ज़ेर निगरानी काम कर रहा है। यहाँ पर मैट्रिक साइंस पास तालबात को एडमिशन दिया जाता है, जिनकी उम्र 15 साल से 22 साल के दरमियान होती है। इसके अलावा टेप्टा की तरफ से 5 साल और टेप्टा की तरफ से 10 साल एज में रियायत दी जाती है। हमारे यहाँ तजर्बाकार असतिज़ा की ज़ेर निगरानी में 3 साल डिप्लोमा कोर्स DAE डिप्लोमा ऑफ एसोसिएट इंजीनियरिंग करवाया जाता है, जो कि इंटर साइंस के मसावी है। हमारे यहाँ 3 टेक्नोलॉजीज हैं: गारमेंट्स टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड RTV इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नोलॉजी। हमारे यहाँ एडमिशन की बुनियाद एंट्री टेस्ट पर है, जिसका इनेकाद NTS वाले करते हैं। हमारे यहाँ ज़हीन और होनहार तालबात को मेरिट की बुनियाद पर स्कॉलरशिप भी दी जाती है, जिसमें मोरा स्कॉलरशिप और जमा ट्रस्ट जैसी स्कॉलरशिप भी मौजूद हैं, जिन्हें हासिल करके मुस्तहिक तालबात अपनी तालीम को जारी रख सकती हैं। हम हर साल अपनी तालबात को इंटर्नशिप के लिए किसी भी बैंक, इंडस्ट्री, फैक्ट्री, रेडियो या TV पर भेजते हैं, ताकि वो अपनी फील्ड में महारत हासिल कर सकें। अब हम चलते हैं अपनी कंप्यूटर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की तरफ। ये हमारी कंप्यूटर लैब है। यहाँ पर मुख्तलिफ कंप्यूटर लैंग्वेजेस करवाई जाती हैं, जिसमें VB, C++ और HTML शामिल हैं। कंप्यूटर की बेसिक भी पढ़ाई जाती है। यहाँ पर कंप्यूटर के बारे में तालबात को तरबियत दी जाती है, ताकि आजकल के जदीद टेक्निकल दौर में 3 साल डिप्लोमा की तालीम हासिल करने के बाद तालबात मुख्तलिफ चैलेंजेस का मुकाबला कर सकें। डिग्री हासिल करने के बाद कंप्यूटर की तालबात किसी भी बैंक, किसी भी गवर्नमेंट या प्राइवेट इदारे में एज ए टीचर, इंस्ट्रक्टर, कंप्यूटर ऑपरेटर, डेटा प्रोसेसिंग असिस्टेंट के तौर पर अपने आप को मनवा सकती हैं। ये हमारी गारमेंट्स लैब है। हम आपको गारमेंट्स टेक्नोलॉजी से मुतारिफ करवाने जा रहे हैं। गारमेंट्स टेक्नोलॉजी 5 अगस्त 1989 से इस इदारे में कायम है, जो दौरे हाजिर के जदीद तकाज़ों को बड़े खुश उसलूबी से पूरा कर रही है। हर टेक्नोलॉजी 3 लैब्स पर मुश्तमिल है: सोइंग लैब, ड्राफ्टिंग लैब और कटिंग लैब। सोइंग लैब में तकरीबन 75 मशीनें हैं, जिनमें प्लेन स्टेज मशीन तकरीबन 30 हैं और स्पेशल मशीन 45 हैं, जो गारमेंट्स के मुख्तलिफ प्रोसेस में इस्तेमाल की जाती हैं। हर मशीन किसी तरह भी जदीद इंडस्ट्रियल मशीन से कम नहीं। मास प्रोडक्शन के तकाजे को पूरा करते हुए इन मशीनों के जरिए कम से कम वक्त में और ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में पैदावार करके क्वालिटी को बरकरार रखते हुए हासिल की जाती हैं। इन जदीद मशीनों में ओवरलॉक, बटन स्टिच, कॉलर फ्यूजिंग, हार्मिंग मशीन, पॉकेट फ्यूजिंग मशीन और बहुत सी स्विंग लैब तमाम उन जदीद मशीनों से आरास्ता है, जो किसी भी गारमेंट्स इंडस्ट्री के लिए असास की बुनियाद रखती हैं। अब हम चलते हैं ड्राफ्टिंग लैब की तरफ, जिसमें ड्राफ्टिंग और पैटर्न साजी की तरबियत दी जाती है। ये लैब हमारी मैनुअल सिस्टम पर कायम है। ये हमारी निटिंग लैब है, जहाँ तालबात को निटिंग सिखाई जाती है, जिनके जरिए तालबात को निटिंग के मुख्तलिफ पैटर्न और टेक्निक सिखाई जाती हैं। अब हम चलते हैं इलेक्ट्रॉनिक लैब में।
یہ ہمارا الیکٹرانکس RTV ڈپارٹمنٹ ہے۔ الیکٹرانک ڈپارٹمنٹ میں بہت سی معلومات دی جاتی ہیں۔ آج کل کے اس دور میں ہر کام مشینوں سے لیا جاتا ہے۔ مشینوں کا اصل مطلب ہی الیکٹرک ہے۔ اس طرح یہ ٹیکنالوجی بہت ہی کارآمد ہے اور ہمارا مشن بھی یہی ہے کہ یہاں سے الیکٹریکل ڈپلوما حاصل کرنے کے بعد طالبات لڑکوں کی شانہ بشانہ آگے بڑھ سکیں، اور اس شعبے میں مائکرو کنٹرولر، الیکٹرک، ڈیجیٹل اور انسٹرومنٹ کے بارے میں تعلیم دی جاتی ہے۔ اس جدید ٹیکنالوجی میں ریڈیو اور ٹی وی کے بارے میں پوری طرح سے معلومات فراہم کی جاتی ہے۔ یہاں پر الیکٹریکل لیب میں مختلف الیکٹریکل ڈیوائسز کے ذریعے سارے پریکٹیکل کروائے جاتے ہیں، جس سے طالبات اپنی شعبے میں مہارت کے ساتھ آگے بڑھ سکتی ہیں۔ الیکٹرانکس ڈپلوما میں طالبات کو ملازمت کے مواقع بھی میسر کیے جاتے ہیں، جن میں انڈسٹری، فیکٹری، ریڈیو، ٹی وی، ٹیچنگ اور مختلف شعبوں میں بلند مقام حاصل کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے یہاں ادر ایکٹیویٹیز بھی کروائی جاتی ہیں، جن میں ٹیبل ٹینس، بیڈمنٹن، ٹیبلوز بھی کروائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے یہاں پر ایک سمر ویکیشن سمر کیمپ بھی لگایا جاتا ہے، جس میں لڑکیوں کو مختلف شعبوں کی مختلف کلاسز دی جاتی ہیں۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میرا نام زیبا یاسمین ہے۔ میں ویمن پولی ٹیکنیک انسٹیٹیوٹ فار ویمن لطیف آباد کی پرنسپل ہوں۔ یہاں پر 3 ٹیکنالوجیز آفرڈ کی جاتی ہیں، جو کہ گارمنٹس ٹیکنالوجی ہے، الیکٹرانکس ہے اور کمپیوٹر انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے۔ یہاں پر ہمارے یہاں جو بچیاں جو آتی ہیں وہ پوسٹ میٹرک سائنس ہوتی ہیں اور ان کو ایڈمیشن دیا جاتا ہے، اور یہ ہمارا DAE ڈپلوما کہلاتا ہے، ڈپلوما آف ایسوسیٹ انجینئرنگ۔ اور جو بچیاں یہ ہمارا ڈپلوما پاس کر لیتی ہیں وہ ایکول ٹو انٹر ہوتا ہے۔ اس کے بعد وہ اپنی فردر ایجوکیشن چاہے وہ ٹیکنیکل میں لینا چاہیں، چاہے وہ اپنے جنرل ایجوکیشن یا یونیورسٹی میں جائیں، ان کو ایزلی ان کو ایڈمیشن مل جاتا ہے۔ اور ساتھ ساتھ کیا ہوتا ہے، ان دا مین ٹائم ان کے پاس جو ہے وہ ٹیکنیکل اسکل بھی آ جاتا ہے، جس کو وہ اپلائی کر سکتی ہیں اپنی ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ۔ اور یہاں پر ہمارے ٹیکنیکل ایجوکیشن پورے حیدرآباد ریجن میں ایک یہ واحد ویمن پولی ٹیکنیک ہے، اور ہم لوگ چاہ رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ بچیوں میں اویئرنیس آئے اور زیادہ سے زیادہ بچیاں اس ٹیکنیکل ایجوکیشن کو کی طرف آئیں، اور ٹیکنیکل ایجوکیشن کیونکہ گلوبلی ایک بڑا انوائرمنٹ چینج ہو رہا ہے۔ پلین ایجوکیشن کی کوئی اتنی ویلیو نہیں ہے، ٹیکنیکل ایجوکیشن کا دور ہے۔ جتنا آپ اسکل دیں گے، جتنا ان میں کیپیبلٹی آئے گی ٹیکنیکل ایجوکیشن کی، ٹیکنیکل اسکل کی، وہ اپنے آپ کو سروائیو کر سکتی ہیں، رسپیکٹفل لائیولیہڈ جو ہے وہ اپنا ارن کر سکتی ہیں۔ ہم ان کی اویئرنیس کے لیے کافی ہم نے اسٹیپس لیے ہیں، جس میں ایک سمر کیمپ ہم لوگ ہر سال جو ہے منعقد کرتے ہیں۔ اس میں شارٹ کورسز ہیں جو بچیوں کو فریش میٹرک کو لیتے ہیں، اپنے ادارے کے بارے میں ان کو بتاتے ہیں، تاکہ بچیاں جو ہیں زیادہ سے زیادہ ٹیکنیکل ایجوکیشن کے بارے میں جانیں اور ایڈمیشن بھی لیں، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ایک سمپل ایک ماسٹرز اور BA اور BSc کرنے کا یا انٹر کرنے کا کوئی فائدہ نہیں until they have some technical skill۔ تو اس سلسلے میں، اور ہم اپنی بچیوں جو ہمارے یہاں ریگولر بچیاں ہوتی ہیں، یہ 3 سال کا کورس ہوتا ہے، سندھ بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن سے رجسٹرڈ ہے یہ، اور یہ اینول بیسس پہ ان کے امتحان ہوتے ہیں۔ اور ان بچیوں پر ہم ایکسٹرا کریکولم ایکٹیویٹیز بھی کرواتے ہیں، جس طرح بھی ہم نے ریسنٹلی وی ہیو آرگنائزڈ our authority have organized sports event in کراچی، اور بڑا ایکٹیولی ہماری بچیوں نے پارٹیسپیٹ کیا اور ایونٹ کو ون بھی کیا انہوں نے۔ اور اس طرح ہم لوگ ایکسٹرا کریکولم پر بھی بہت توجہ دیتے ہیں، مختلف ایکٹیویٹیز بھی کراتے ہیں۔ فوڈ کمپٹیشن ہوا، ڈبیٹ ہے، نعت ہے، اس طرح کر کے، تاکہ بچیاں جو ہے ہیلدی رہیں اور ہیلدی ان کا مائنڈ رہے، تاکہ وہ
ایک اچھے طریقے سے اپنی ایجوکیشن کو کمپلیٹ کر سکیں.